بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ہمارے اس چینل میں آپ سب کا خوش آمدید۔ دوستو، پاکستان کے بہترین بولر حسن علی نے کرکٹ کی تاریخ کی سب سے بہترین گیند کرا دی ہے۔ دوستو، حسن علی نے اتنی زبردست گیند کرا دی کہ کرکٹ کی تاریخ کی سب سے تیز ترین گیند کرا دی، اور اسی کے ساتھ ساتھ حسن علی نے شعیب اختر کا سب سے بڑا تاریخی ریکارڈ اپنے نام کر لیا۔ دوستو، حسن علی نے یہ گیند کرا کر پورے پاکستان کا دل جیت لیا، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ حسن علی جس طرح سے ان کو ورلڈ کپ کے دوران کرٹیسائز کیا گیا، پھر وہ جس طرح سے ابھر کر آئے ہیں اور اپنی محنت سے اپنے بولنگ میں سیم لائے ہیں، تو اس کی تو پوری دنیا میں مثال نہیں ملتی۔ دوستو، یہاں پر ہم آپ کو بتاتے چلے کہ شعیب اختر کا سب سے بڑا تاریخی ریکارڈ جو کہ فاسٹسٹ گیند تھا، وہ 200 سپیڈ سے تھا، لیکن حسن علی نے 214 سپیڈ سے کرا کر شعیب اختر کا ریکارڈ بھی توڑ ڈالا۔ نہ صرف شعیب اختر کا ریکارڈ توڑ ڈالا، بلکہ دنیا میں سب سے زیادہ تیز ترین گیند بھی حسن علی نے اپنے نام کر دی ہے یہ ریکارڈ۔ دوستو، حسن علی واقعی میں چاہ گئے ہیں، اور ورلڈ کپ میں جس طرح سے ان کو کرٹیسائز کیا گیا، ان کا انہوں نے اپنی پرفارمنس سے کرٹیسائز کرنے والوں کو۔ دوستو، حسن علی کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اس ویڈیو کے نیچے اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو مزید روز دیکھنے کے لیے ضرور سبسکرائب۔ اللہ حافظ۔